बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले रब्बी ताला का मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। उसके बाद नेविटेक का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि उन्होंने ख़वातीन के लिए सुनहरी मौका दिया, और साथ ही साथ एनीज़ ब्यूटी सैलून के पूरी स्टाफ का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। पूरी स्टाफ की तरफ से प्राइम मिनिस्टर स्किल यूथ प्रोग्राम के जितने भी स्टाफ है उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। इस कोर्स को कराने में बच्चियों को रोज़गार का जो मौक़े हैं वो बहुत बढ़ते जा रहे हैं, और इस कोर्स में सिर्फ इनको ब्यूटी स्किल्स नहीं सिखाए जाते बल्कि ख़ुद इन्हिसारी और ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने का एक ज़रिया भी है। इस कोर्स को कराने के बाद ब्यूटी स्किल्स सीखने के बाद ये एक रोशन मुस्तक़बिल की झलक हमें रोज़गार हासिल करने के बाद अपने ख़ानदान और माशरे में मुस्बत किरदार अदा करते हुए हमें नज़र आ रही हैं। इसी तरह की कोर्सेस बार बार होनी चाहिए, मज़ीद होनी चाहिए, जिसमें बच्चियां जो है मेकअप आर्ट सीखती हैं, हेयर स्टाइलिंग, स्किन केयर और एम्ब्रॉयडरी, फ़ैशन डिज़ाइनिंग के बहुत सारे कोर्सेस हम देखते हैं करवा रहे हैं, और इसमें बिज़नेस मैनेजमेंट के कोर्स वगैरह भी शामिल हैं। और इसमें महारत हासिल करने के बाद ये बच्चियां जो है प्रोफेशनली अपने फील्ड में आगे बढ़ रही होती हैं। एक डिफरेंट एक कोर्स है जिसमें बच्चियां जो है प्रोफेशनली हम देखते हैं कि वो अपने बिज़नेस को रन कर रहे हैं या कहीं ना कहीं उनकी जॉब हो जाती है। तो आखिर में एक बार फिर मैं प्राइम मिनिस्टर स्किल यूथ प्रोग्राम नेविटेक का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, जिनकी बेहतरीन प्लानिंग से ये कोर्स आज अल्हम्दुलिल्लाह अपने मंजिल मकसूद तक कामयाबी से पहुँच गई है, और 20 बच्चियों को इसमें स्किलफुल किया गया, और ये 20 बच्चियाँ इंशाअल्लाह मुख्तलिफ़ जगहों पे अपने रोज़ी रोटी कमाने में मसरूफ़ अमल होंगी। और इन तमाम बच्चियों को एजुकेशन स्किल्स के साथ एक जो है डिफरेंट स्किल्स की महारत हमने दिए हैं। इंशाअल्लाह ताला इस कोर्स को बहुत अच्छी तरीक़े से सीखने के बाद अपने लिए एक मुकाम माशरे में बनाएंगी, और मेरी दुआ है कि मुस्तक़बिल में भी ऐसे मौक़े मिलते रहेंगे ताकि ख़वातीन अपने पैरों पे खड़ी हों और अपने मुल्क व कौम के लिए एक मुस्बित किरदार अदा कर सके। बहुत शुक्रिया जी नाज़रीन। जैसे कि आप सब जानते हैं, एनीज़ ब्यूटी सैलून में जो ब्यूटिशियन का कोर्स चल रहा था, प्राइम मिनिस्टर स्किल यूथ प्रोग्राम की तरफ से वो कोर्स आज इख्तिताम होने जा रहा है, और आज हम यहाँ पे आए हुए हैं कि आपको दिखा सकें कि बहुत दूर पसमानदा एरिया होने के बावजूद बहुत डिसिप्लिन के साथ प्राइम मिनिस्टर स्किल यूथ प्रोग्राम के शेड्यूल के मुताबिक ये कोर्स इख्तिताम होने जा रहा है। तो आइए हम आपको मिलवाते हैं यहाँ के एक स्टूडेंट से जिन्होंने ट्रेनिंग ली, और वो क्या उनके विजन से किस तरह से उनको कोर्स को हासिल किया। आइए हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? ठीक ठाक। मैं इशरत फ़ातिमा गिलगित बल्तिस्तान स्कर्दू से ताल्लुक़ रखती हूँ, और जो है मैंने जो है इधर ब्यूटिशियन के लिए पहले भी एक दफ़ा अप्लाई किया था, लेकिन मेरा नहीं हुआ था। तो इस दफ़ा 2025 में जो है सर्दियों में जो है हमारा बाकायदा एनटीएस के थ्रू ऑनलाइन हमारा पेपर हुआ था, और उसमें बहुत ही मेरिट लिस्ट में उन्होंने सिलेक्शन किए, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भी उसमें नाम आया। और हमारा जो है 6 मंथ का कोर्स था, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा और बहुत ही ज़बरदस्त हमारा कोर्स रहा, जिसमें हमें सिर्फ जो है प्रैक्टिकल नहीं करवाए बल्कि थ्योरीज़ भी पढ़ाए गए हैं, और साथ साथ प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस भी साथ साथ बताए, मॉडर्न एडवांस टेक्निक भी कुछ हमें इसमें मैम ने बताया, जिसमें हमारी क्लासेस 2 दिन थ्योरी की होती थी और 2 दिन प्रैक्टिकल, बाकी हम जो है ख़ुद प्रैक्टिस करते थे।
تو بہت اچھا ہمارا جو ہے یہ ٹینور رہا ہے. اور بیچ میں جو ہے ہر بائی منتھ جو ہے ہمارا اسسمنٹ بھی ہوا ہے. تقریباً جو ہے ہمارے 4 اسسمنٹ ابھی لاسٹ آج ہمارا فائنل ہوا ہے. باقی 3 ہمارے اسسمنٹ بھی ساتھ ساتھ ہو چکے ہیں, جس میں ہمارے ویکنیسز جو ہے ہمارے جو ڈیفیشنسیز تھی وہ ساتھ ساتھ میم جو ہے ہمیں گائیڈ لائن بھی دیتی تھی اور اس کو فل اپ بھی کرتی رہے. ساتھ ساتھ جو ہے ابھی 20 ڈیز کا ہمارا جو ہے انٹرنشپ بھی ہم نے یہاں پر چلایا ہے, جس میں جو ہے ہمیں بہت زیادہ موقع ملا اور بھی زیادہ چیزیں سیکھنے کا, اور اپنے اندر جو چیزیں تھیں وہ ہم نے اس 20 دن میں بہت زیادہ اس میں لرننگ ہوئی. اور کوالٹی ایجوکیشن, ساتھ ساتھ اسکن پر کس طرح سے ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے, اسکن کو کیسے دیکھا جاتا ہے. ہم جو ہے ایز اے ڈیسیجن میکر ہم نے یہاں پر ایک کام کیا اور بہت اچھا سروس ہمارا بھی یہاں پر چلا. اور 6 منتھس کمپلیٹ ہونے کے بعد ابھی ہمارا جو ہے لاسٹ فائنل اسسمنٹ جو ابھی ایک جو ہے نیویٹیک کے تھرو جو ہمارا ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ جو ہے میرا ویژن بھی یہی تھا, یہاں آنے کے بعد میرا مقصد یہی تھا کہ میں اس کورس کو کرنے کے بعد میں نے گھر نہیں بیٹھنا ہے, میں نے ایک پراپر جو ہے اپنا جو ہے سیٹ اپ بھی چلانا ہے اور اپنے آپ کو جو ہے خود مختار بنانا ہے, اپنے فیملی کو میرا سپورٹ کرنا, یہ میرا ویژن تھا. الحمدللہ آج میں اس ایبل ہو چکی ہوں کہ میں اپنا ایک اسٹینڈرڈ لیول سے اپنے آپ کو جو ہے سوسائٹی میں منوا سکوں, اپنے آپ کو جو ہے اس اہل بنا سکوں کہ میں ایک برائٹ جو ہے بہتر جو ہے اپنا فیوچر اپنے بچوں کے لیے بنا سکوں. تو یہی میرا کہنا ہے. باقی اینڈ میں جو ہے میں اینی سیلون کے CEO میم اینی, اور یہاں پر جو ہمارے ٹرینر تھے میم آبدہ, اور ساتھ ساتھ جو ہے یہ نیوٹیک کے جو ممبرس ہیں ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے ہمیں جو یہ اتنا اچھا اپارچونیٹی دیا اور اچھا خاصا ہمیں 6 منتھس دیے, جس میں ہم نے بہت کچھ اپنے لیے لرن کیا اور کوالٹی ایجوکیشن ہمارے لیے ملی ہے. آپ ان کا جو بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. یہاں اسکرٹوں کے دور دراز میں علاقے سے آئی ہوں, پڑھنے سے میں نیوچے کی ٹریننگ پر آئی تھی. نیوچے کا بھی میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں, کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. یہاں اسٹوڈنٹ کے ساتھ پریکٹس بھی کروائی جاتی ہے, ہر چیز کی پریکٹس بھی بہت اچھے سے ہو جاتی ہے. کتنے مہینے کا تھا یہ ٹریننگ؟ یہ ٹریننگ 6 منتھ کا تھا, اور ٹریننگ میں ہم لوگوں کو بہت اچھی تربیت بھی دی جاتی ہے. ساتھ میں ہر چیز کا ہم لوگ کو خیال بھی کیا جاتا ہے, اور ساتھ میں مجھے یہاں پر اینی باڈی نے یہاں پر جاب بھی دیا ہے, پورا ہیلپر بھی ہوں میں یہاں پر بہت اچھے سے یہاں پر. مطلب 6 مہینے کے بعد آپ کی یہاں پہ جاب لگی ہے؟ جی 6 مہینے کے بعد مجھے یہاں جاب لگی ہے. ماشاءاللہ. تو آپ نیوٹیک کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میں نیوٹیک کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ یہ موقع مجھے مل گیا, بہت مشکل سے ملا یہ موقع بہت. تو پھر نیوٹیک اور اینی باڈی دونوں کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ یہاں ٹریننگ میں کر مجھے آپ کی جاب بھی لگ گئی. جی آپ خوش ہیں؟ جی بہت. آپ کی فیملی کے خوش ہیں اس کام سے؟ فیملی کو خوش ہے بہت. چلے ماشاءاللہ سب کے ساتھ ہو تو یہ ہو پائی, ورنہ نہیں ہو پاتی یہ سب بھی. زبردست. تو ہم نیوٹیک اور پرائم منسٹرز کے یوتھ پروگرام کا شکریہ ادا کرتے ہیں, آپ کی طرف سے بھی بہت شکریہ. جی السلام علیکم. حلیمہ سلطانہ صاحبہ, آپ کا تعلق اسکردو سے ہے اور آپ کا بہت پیارا ایک ہنرمند شاپ آپ نے یہاں پہ بنایا ہوا ہے, ہمارے ناظرین کو بتائیے گا آپ کے حوالے سے. السلام علیکم اینی باجی. یہ جو دی کا لازبن جو غنی می حلیمہ سلطانہ جو ہرگی سید جو پنگا اوا ہیکا دوغنی جو دی عبداللہ ہسپتال تھرو سین دو پیدے کا جو سنگا 2 مہینہ وجو الدین پارک دکان پکھیو سے جو کیو سنگا دی کا دستگاری شولنے جو شولتا شروع به جو ربی الاول دو محرمی واجه سنگا سپن بسی جو محرم پچمن ده سفر پچمن اس انشاءاللہ دی کا دستگاری شول جو شارگو تارگون سو اونمو ہوتی تھے جو اتوار بازار میں اتوار بازار سنگا سے جو سنگا ایچوک سا سکن ٹائم سان دستگاری شول یا دی کا منگاری لاپی خنا رنجو یا کا منگای ساونه جو دیو یا چسپینا چین جو دیو چین نکیو بینجو دیو دیو رو دیو دیو کپڑو اینجو چاینی اینجو دیو دیو نو سین دکتا سنگاری بیرن چسپینجو ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. یا جو تیشن شکریہ جو تنگای تعاون بسدی کا شخص قیمتی وقت کو نیا زائے بسدی کا شخص نی باجیری ایشن شکریہ بچو.